बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, माह रमज़ान पहले अशर मुबारक की ये एक ख़ास तस्बीह का अमल जिसने कर लिया, जिसने इस तस्बीह को पढ़ लिया, उसकी पूरी ज़िंदगी का नसीब हमेशा हमेशा के लिए बदल जाएगा। आज की ये तस्बीह आपकी ज़िंदगी का नसीब हमेशा के लिए खोल देगी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से, अल्लाह की रहमत के साथ, अल्लाह के करम के साथ। मेरी जिस बहन, मेरे जिस भाई, मेरे जिस दोस्त ने इस तस्बीह को पढ़ लिया, इंशाअल्लाह वो देखेगा कि अपने हर मकसद को पालेगा, अपनी हर हाजत को पालेगा। सबसे पहले मैं अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ, ऐ मेरे अल्लाह, हम आपके बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं कि जिसने ज़िंदगी में फिर से हमें माह रमज़ान अता फ़रमाया, माह रमज़ान की बरकतें अता फ़रमाई, माह रमज़ान की रहमतें नाजिल फ़रमाई। मैं अपने तमाम मुसलमान बहन भाइयों दोस्तों को माह रमज़ान की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ। ये बड़ा ही बरकत वाला महीना है जिसमें 3 अशरे पाए जाते हैं। पहला अशरा रहमतों का, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का, तीसरा अशरा दोज़ख से निजात का। रमज़ान के ये तीनों अशरे इतनी रहमतों वाले, इतनी बरकतों वाले होते हैं। इन 10 दिनों में अगर एक तस्बीह को मुसलसल पढ़ लिया जाए, दिन में चाहे एक मरतबा पढ़ लिया जाए और 10 दिन तक इस तस्बीह को जारी रखा जाए, तो अपनी आँखों से देखेंगे कि कैसे नसीब बदल जाएंगे, कैसे तकदीर बदल जाएगी और कैसे मुकद्दर चमक जाएंगे। अपनी आँखों से आप अपने मुकद्दर को बदलते हुए देख लेंगे। दोस्तों, माह रमज़ान में जो लोग दुआ मांगते हैं, अल्लाह से करम मांगते हैं, फ़ज़ल मांगते हैं, अल्लाह पाक उनके रिज़्क़ को बढ़ा देता है, अल्लाह पाक उन पे अपनी रहमतें नाज़िल फ़रमा देता है। ये महीना वैसे भी अल्लाह पाक का महीना है जिसमें अल्लाह बंदे का रिज़्क़ बढ़ा देता है। एक बार एक शख्स रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ मेरा रिज़्क़ भर जाए। अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बावुज़ू रहा करो, तुम्हारा रिज़्क़ भर जाएगा। अल्लाह के नबी के इस फरमान की रोशनी में हर मुसलमान को चाहिए कि खास कर इस माह रमज़ान मुबारक में बावुज़ू रहें ताकि अल्लाह पाक की रहमतें उस पर नाजिल होती रहें। रमज़ानुल मुबारक का ये बड़ा ही ख़ास अशरा है जो बड़ी बरकतों वाला, बड़ी शान वाला है। अल्लाह पाक ने 11 महीने हमारे लिए छोड़ दिए जिनमें हम खाते हैं, पीते हैं, हर किस्म की लज़्ज़ात हासिल करते हैं, मगर उसने अपने लिए एक महीने को ख़ास कर लिया और वो महीना रमज़ान का महीना है। रमज़ानुल मुबारक को तमाम महीनों का सरदार भी कहा जाता है। ये महीना बेशुमार बरकतें लेकर, रहमतें लेकर हमारे पास आता है और हमें भी चाहिए कि इस माह मुक़द्दस का ज़्यादा से ज़्यादा एहतराम कर सकें। आज मेरे वो भाई, मेरी बहनें जो रिज़्क़ में कमी की वजह से परेशान बैठी हुई हैं, दौलत में कमी की वजह से परेशान बैठी हुई हैं, अपने रिश्ते ना होने की वजह से परेशान बैठी हुई हैं, जो भाई चाहता है कि उसके रिज़्क़ दौलत में रातों रात बरकत तरक्की मिलना शुरू हो जाए, जो दोस्त चाहता है कि उसका मुकद्दर बदलना शुरू हो जाए, उसकी किस्मत बदलनी शुरू हो जाए, उसके नसीब खुल जाएं, तो इस माह मुबारक के पहले अशरे की जो तस्बीह का अमल आपको बताने जा रही हूँ, इसको आपने ज़रूर कर लेना है, क्योंकि ये वो दिन हैं जिस पर अनवार के दरवाजे खुलते हैं, ऐसी नेमतें नाजिल होती हैं, ऐसी नेमतों से नवाजा जाता है, कैसी बरकतों का नुज़ूल होता है, रहमतों का नुज़ूल होता है कि जो माह रमज़ान में ज़िक्र अज़कार तस्बीहात करते हैं, उनके ऊपर अल्लाह पाक की रहमतें तजल्लियात नाजिल होती हैं। जब अल्लाह पाक ने 10 दिनों को, 10 रातों को रहमतों बरकतों की रातें कह दिया, रब ने फरमा दिया कि इसकी हर घड़ी रहमतों बरकतों वाली है। रमज़ान के पहले 10 दिन, पहला अशरा रहमतों का अशरा, इसमें एक तस्बीह पढ़ने से अगर अल्लाह पाक राज़ी हो जाए, आपकी तकदीर के फैसले हो जाएं, पूरे साल का रिज़्क़ दौलत मिलना शुरू हो जाए, आपके रास्ते की सारी रुकावटें बंदिशें ख़त्म हो जाएं, आपके हालात बेहतर हो जाएं, आपकी फ़कीरी बादशाही में बदल जाए, इससे बढ़कर और कोई तस्बीह नहीं हो सकती। मेरे तमाम मुसलमान भाई बहनें, इस तस्बीह के अमल को नोट फरमा लें जो मैं आपको बताने जा रही हूँ। सिर्फ़ एक तस्बीह पढ़नी है रोज़ाना 10 रमज़ान तक, यानी पहला अशरा मुबारक जिस दिन से इस वीडियो को देखें उसी दिन से शुरू कर लें। जो आज देख रहे हैं आज से शुरू कर लें, जो कल देखेंगे, जिस दिन भी देखें उसी दिन से इस वीडियो को शुरू करके ये एक तस्बीह पढ़ लें। अल्लाह की बरकत से इंशाअल्लाह हर तरह के मकसद में कामयाबी मिल जाएगी। जो लोग
چاہتے ہیں کہ ہمیں ایسا عمل مل جائے کہ جلد سے جلد کامیاب ہو کر جلد سے جلد اپنے حالات کو بدل لیں، اپنے نصیب کو بدل لیں، تو آج وہ اس تسبیح کو پڑھ لیں۔ انشاءاللہ وہ قبولیت کی گھڑیاں شروع ہو چکی ہیں، اور وہ گھڑیاں جو شروع ہو چکی ہیں کہ جس میں اللہ پاک اپنے بندے کو نوازتا چلا جاتا ہے، وہ لمحات شروع ہو چکے ہیں جس میں اللہ پاک اپنے بندے کو نعمتوں سے نوازتا چلا جاتا ہے۔ کوشش کریں اس تسبیح کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کی جائے، ذکر اذکار کیے جائیں، نوافل ادا کیے جائیں، اور اس تسبیح میں جو آپ نے پڑھنا ہے وہ غور سے نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلے آپ نے درود ابراہیمی 1 مرتبہ شروع میں پڑھنا ہے اور 1 مرتبہ آخر میں پڑھنا ہے، اور اس کے ساتھ ایک تسبیح ہے جو آپ کو اسکرین پر ابھی نظر آئے گی۔ اس تسبیح کی اجازت تمام مسلمان بھائیوں بہنوں دوستوں کے لیے بالکل عام ہے۔ جو بھی اس کو پڑھنا چاہے، جو بھی اس کو دل سے تسلیم کر کے پڑھنا چاہے، اپنے مقصد میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے پڑھنا چاہے، وہ اللہ کی بارگاہ میں اس تسبیح کو پڑھ کر ہاتھ اٹھا لے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لے۔ اللہ رب العزت اس کی ہر طرح کی دعا کو قبول فرما کر اس کو اس کے مقصد میں کامیابی عطا فرما دے گا۔ اس تسبیح کو پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھ لیں، 1 مرتبہ پہلے درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور 1 مرتبہ آخر میں پڑھنا ہے۔ اب تسبیح اپنے ہاتھ میں پکڑ لیں، کوئی بھی ہو، کم دانوں والی، زیادہ دانوں والی، کوئی بھی ایک تسبیح اپنے ہاتھ میں پکڑ کر، سیدھے ہاتھ میں پکڑ کر کوشش کریں کہ باوضو ہو جائیں، اور تسبیح کے ایک دانے پر ہاتھ رکھیں، انگلی رکھیں اور پڑھیں استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، استغفر اللہ۔ یہ ایک دانے کا عمل ہو گیا۔ اس کے بعد پھر دوسرے دانے پر استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، استغفر اللہ۔ یہ پھر تیسرے دانے پر استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ، استغفر اللہ۔ پھر چوتھے دانے پر، پھر 5ویں دانے پر، ایسے پڑھتے پڑھتے آپ نے پوری تسبیح کو اپنے سیدھے ہاتھ میں لے کر پڑھ لینا ہے۔ تسبیح کے پہلے دانے پر جب اپنی انگلی رکھیں یا ہاتھ رکھیں، اس سے پہلے درود ابراہیمی پڑھ کر پوری تسبیح کو اس عمل کے ساتھ پڑھ لیں۔ پھر جب آخری دانے پر پہنچیں تو پھر ایک مرتبہ درود ابراہیمی کو پڑھ کر اس تسبیح کو اپنے ہاتھوں میں لے کر دونوں ہاتھ اللہ کے بارگاہ میں اٹھا دیں۔ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو رمضان المبارک کے پہلے 10 دنوں کی برکت سے یہ 10 دن اتنے خاص ہیں کہ اللہ پاک اس تسبیح کو پڑھنے والے کو محبت سے نوازے گا، رحمت سے نوازے گا۔ اللہ پاک اس بندے کی زبان سے نکلے ہوئے ان الفاظ کو محبت سے سنے گا۔ جب وہ بندہ محبت سے پکارے گا تو وہ بندہ اللہ پاک کی حکمتوں میں آ جائے گا، اس کی نعمتوں میں آ جائے گا۔ اگر آپ کو بہت سے مسائل ہیں، سسرال میں عزت نہیں مل رہی، آپ بہت قرض دار ہو چکے ہیں، لوگوں کا کروڑوں کا لاکھوں کا قرض دینا ہے، لا علاج بیماریوں میں مبتلا ہو چکے ہیں، آپ کا کوئی کام اٹکا ہوا ہے، آپ اپنے سر کو پٹک رہے ہیں، مار رہے ہیں، کسی طرح سے میرا یہ کام پورا ہو جائے، میرے سٹکے ہوئے کام کو کوئی ایسا عمل مجھے اس سے باہر نکال دے، تو میری اپنے تمام ان مسلمان بھائیوں بہنوں سے گزارش ہے کہ اس کتور تسبیح کو پڑھ لیں، اس کو پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگ لیں۔ مجھے پورا یقین ہے اللہ کی ذات پر، میرا جو بھائی، میری جو بہن جس مقصد کے لیے رمضان کے پہلے 10 دنوں میں، پہلے عشرے میں یہ تسبیح پڑھ لے گا، رب کعبہ اس رحمتوں والے عشرے میں، برکتوں والے عشرے میں، قبولیت کی گھڑیوں میں ہر حاجت کو، ہر مقصد کو غیبی خزانوں سے پورا فرما کر نصیب اور تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے گا۔ اب وہ بد نصیب ہوگا جو شخص رمضان المبارک کی پہلے 10 دنوں کو پالے، پہلے عشرے کو پالے اور اس تسبیح کو نہ پڑھے، پھر اس سے بڑھ کر اور کیا بد نصیبی ہو سکتی ہے۔ ایسے بہت سے اعمال جو آپ کی زندگی کو بدل سکتے ہیں، آپ نے دوسرے لوگوں کے اعمال بھی پڑھے ہوں گے، سنے ہوں گے، لیکن میرے بھائیوں، میری بہنوں، تھوڑا سا وقت نکال کر اس ایک تسبیح کو پڑھ لینا۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ اس پہلے عشرے میں پڑھی جانے والی یہ تسبیح ہر طرح کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گی، ہر طرح کے مقصد کو، ہر طرح کے حاجت کو پورا فرما دے گی۔ تسبیح کو شروع کرنے سے پہلے اپنے دل کو پاک صاف کر لیں، سب کو معاف کر دیں اور یہی سوچیں کہ میرا رب بادشاہ ہے، وہ مجھے بادشاہ بنا کر اٹھائے گا، رزق اور دولت سے جھولیاں بھر دے گا، بے روزگاروں کو روزگار مل جائے گا، بے اولادوں کو اولاد مل جائے گی، جو بیٹے بیٹیاں جن کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے تمام رشتے ہونا شروع ہو جائیں گے، اٹکے ہوئے کام خود بخود بننا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ جب رب کی مدد پہنچتی ہے تو کامیابی گھٹنوں میں آ پڑتی ہے۔ آپ کو زیادہ محنت
محنت نہیں کرنی پڑتی، وہ کامیابی، وہ مقصد، وہ حاجت خود چل کر آپ کے پاس آ جاتی ہے۔ میرے تمام بھائیوں بہنوں اور دوستوں نے ماہ رمضان کے اس پہلے عشرے میں یہ ایک تسبیح پڑھ کر اپنے لیے بھی دعا کرنی ہے، ہمارے لیے بھی دعا کرنی ہے۔ کیا پتہ کس کی دعا کس کے لیے کام آ جائے، کس کو لگ جائے۔ اللہ پاک سب کو کامیابی عطا فرما دے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ہو سکے تو زیادہ سے زیادہ لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ اللہ پاک آپ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، 5 وقت کی نماز پڑھیں۔ اللہ حافظ۔